अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद है ठीक ठाक हो गए है, खैरियत से हो गए। वेलकम माय यूट्यूब चैनल माय होम एंड लाइफ स्टाइल। अल्लाह ताला आपको खुश रखे जी। तो ऐसे ना इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम्स की वजह से मैंने अपने लिए एक स्टिचिंग करनी थी। गर्मियों का सीज़न है और गर्मियों में, सर्दियों में तो चलो कपड़े आराम से बंदा सिलाई भी कर लेता है अगर, लेकिन जब से इलेक्ट्रिसिटी का मुझे ज़्यादा इशू है, मुझे सर्दियों पे भी बहुत मुश्किल होती है स्टिचिंग में। स्टिचिंग मेरा शौक़ है और मेरी कोशिश होती है एक एक सिलाई करके खुद ही सिलाई कर लूँ। अगर देर बाद सियो तो फिर मुझे कटिंग में भी मसला होने लग जाता है जी। तो क्योंकि वो फिर बताओ तो प्रैक्टिस हो जाता है ना। तो इधर चूँकि लाइट का इशू तो सर्दियों में भी गर्मियों में भी ऐसे बहुत मसला होता है। लाइट देखे अगर लाइट जाए ना तो वो तो चलो जी घंटा दो अगर चली जाए सुबह या शाम तो वो तो होता है ना, चलो कोई बात नहीं। यहाँ तक कि जब गवर्नमेंट की लाइट जाती थी तो घंटे घंटे बाद भी अगर जाती तो, लेकिन जब आती तब तो ठीक आती ना। ये तो नहीं कि बार बार ट्रिपिंग, मुझे ट्रिपिंग ज़्यादा डिस्टर्ब करती है। ये कि होता है जब आ रही हो तब भी होता है अभी चली जाएगी अभी चली जाएगी, और ऐसे ही होता है और उससे फिर चीज़ें भी ख़राब होती हैं। तो मैं संडे को मेरी एक ना है ना शर्ट, ये जैसे मैं आपको दिखाऊं, ये मेरी कैबिनेट में ये वाली जो शर्ट है रेडीमेड ली थी ना, तो इसके साथ ट्राउज़र जो था वो ख़राब हो गया था। तो मैंने ना कपड़ा लिया रेड कलर का, तो मैंने अपनी जो है स्टिचिंग की मशीन ये वाली सिंपल, मैंने कहा चलो ये इसी पे सिलाई कर लूँ, लेकिन ये भी ठीक काम नहीं थी कर रही। फिर पता है तो किया, लेकिन गली में जो आते हैं ना उससे हम लोग, क्योंकि मैं अकेले रहती हूँ तो खुद नहीं ठीक कराती, और वो वैसे भी उनका पता नहीं होता वो सही ठीक करें कि ना करें। तो फिर ये वाली पे मैंने कहा चलो कर लूँ। ये वाली क्योंकि मैं यूज़ नहीं थी करती, कि दूसरी वाली करने लग गई थी मोटर वाली, तो ये मामा का तो चलो ले आना इस पे कर लेना। तो फिर मैंने अपनी शलवार का कपड़ा लाई थी, पास ही हमारे बाज़ार है ना वहाँ से कॉटन का, तो वो मैंने कटिंग किया और सिलाई करना शुरू किया, और अपना ट्राउज़र आप देखें माशाल्लाह से ट्राउज़र सिलाई कर लिया। और अभी इसमें मैंने प्लास्टिक अरेंज करके इसको, तो फिर इसको ट्राई करके करती हूँ कैसा ही है, क्योंकि हमारी टीचर कहती थी स्टिचिंग वाली के कपड़े पहले ट्राई किया करो, और कटिंग भी वो हमें कहती थी कि ठीक है, जिनको पूरा आ भी जाता है उनको भी अगर वो कहती ना हमने दिन में 2-2 सूट होते हैं, वो नहीं कहती नहीं आराम से सियो, एक दिन में एक दिन में एक ही सियो, 2-2 नहीं सियो एक दिन में। और कट तो और पहनने से पहले पूरी तरह स्टिचिंग करके फिर इसको एक दफ़ा पहन के देखो, ताकि अगर आपने कहीं पे पहनने के लिए जाना हो या इमरजेंसी में पहनने पड़े तो आपको पता हो कि ये में सही है, इसे चेक ज़रूर कर लिया करें पहन के। चले जी मैं इसको ट्राई करती हूँ। चीज़ें बाल लाइट आई है, यहाँ झटके लगते रहते हैं या लाइट जाती रहती है। वैसे घर को बंदा प्यारा घर का, मैं क्या करूँ।
میری چیزیں چارج نہیں ہوتی، یوز نہیں ہوتی، اوپر سے ٹی وی دیکھنے لگو آواز آہستہ کرو۔ جی میں حلوہ کو جو بنا رہا ہوں سخت ہے، اور کوئی اتنا نہیں کرتا کہ اس کے پیس کر دے، تو میں آرام سے کاٹ لوں، چھوٹے پیس کر دے۔ اتنی مشکل ہوتی ہے کٹنگ کرنے میں، موبائل لے کے پکڑ کے آپ بیٹھے رہو اور کسی کی ہیلپ نہ کرو۔ مجھے ایسا انسان اچھے نہیں لگتے ہیں۔ میرے پاس وہ آئیں جو میری خدمت کرے، میرے پاس وہ بیٹھے جو میری خدمت کرے، جو موبائل پوجے اور سوئے پڑے، اس سے مجھے اچھے نہیں لگتے وہ۔ اور ہوا کا جو اب پک رہا ہے، آئے چیک کرتے ہیں کچن میں، یہ دیکھیں پک رہا ہے۔ مجھے میں برتن دھو لیتا ہوں، لیکن لائٹ نے مجھے اتنا دکھ دیا ہوا، میں ہر ٹائم ڈرتا رہتا ہوں، جب آتی ہے تب بھی ڈرتا ہوں کہ چلی نہ جائے ہر ٹائم۔ اور میں نے اتنی مشکلوں سے کھپ کے بچائی چیزیں کہ نہ خراب ہو، تو کہتے کچھ خراب نہیں ہوا۔ کتنے مزے تھے ہیں۔ میرا چارجنگ فین خراب ہو گیا، میں بھائی ٹھیک کر کے گیا، اس کا ایکسیڈنٹ ہوا، انہوں نے ٹھیک کیا ہے، کہتے کچھ نہیں ہوتا۔ میں خود خراب ہو گیا۔ ایسے لوگوں کے خود گلے کان سب کچھ خراب ہونا چاہیے، خراب کر کے اوپر سے مجھے میرا مذاق اڑاتے ہیں۔ اور میرا چارجنگ فین جل گیا تھا۔ پہلی سال میں خود گوشت رکھا، دوسرے سال میں لوگوں نے رکھ دیا ہے، رکھ لینا، اور انہوں نے خود بھی کہ ہم خود کھائیں ہیں، اور خود جہاں پہ مرضی گھومنے پھرنے چلے گئے۔ اور عید والے دن بھی مجھے کہتے پکا کے جانا تھا سحری ٹائم، بولا کوئی بات ہے؟ مجھے سزا ہے، میں نہ گھوموں پھروں۔ اور یہ دیکھو میرا چارجنگ فین پھر جلا، عید والے دن جلا تھا، تو میرا بھائی ٹھیک کر کے گیا، اس کا ایکسیڈنٹ ہوا۔ اتنی بری نظر ہے لوگوں کی، کوئی دیکھ لے نا، جب وہ جائے اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے۔ اور مجھے کہا تھا گھر بیچ کے تم کو فریج لے کے دے گے، لے کے جی، میں پورا سال 6 مہینے تک جی، اور پتہ کیا لگا، اس کا بیڑا گرک بابا کیا، مکینک نے اشے کر دیا، اور بعد میں سلوشن غلط لگاتا تھا۔ میں نے یہ کیا ہوا ہے، میں نے وہ کیا ہوا ہے، میں نے بڑی ٹھیک کی ہوئی ہے، ہمارے لیے تو کچھ نہیں نہ کیا، ہمارا تو کچھ نہیں تھا نہ کیا۔ اور یہ چلاک لوگ ہیں، اس بات کی بھی کوئی غلط فوٹو کاپی کر لیں گے، مجھے یقین ہے۔ مجھے موبائل ایریا کے پیشنٹ سے سخت نفرت ہے۔ میرے پاس وہ آئے، میرے پاس وہ بیٹھے جو میرے کے ساتھ میری خدمت کرے، ہاں میرے ساتھ کام کرے، ہاں۔ اور میرے سے بھی نہیں گھر ڈرائیونگ ہوتا، میرے پاس وہ بیٹھے، ہاں دیکھے۔ اور پھر رات میں گرمی میں کاٹی، پہلے کاٹی پوری رات، دوسرے دن میں نے خود چیک کیا، یہ لیڈیں میری اتنی لیڈیں خراب ہوئی، ہاں ہو جیا جو بس ان کی پرانی ایک جیسی ہو ہی جائے، اپنے ساتھ کرے نا، باتیں کرتے ہیں۔
اور باتیں ایسے کرتے تمہیں کہیں بھی نہیں، جیسے مجھے 10-15 محل لے کے دیے ہوئے تھے میری پسند کے، جب دل کیا جہاں دل کیا، جہود اپنے فائدوں کے لیے کیا سب کچھ۔ اچھے لوگ ہوتے ہیں۔ باتیں ایسے کرتے جیسے میری پسند سے 10-15 محل لیے تھے، ہم یہ کر لیں وہ کر لیں، یہ ہمارے بات تھی، ہم یہ کریں یا وہ کریں، یہ لوگوں کے پکڑتے ہیں، ہم جو مرضی کریں۔ ہاں بے فیض اچھی چیز ملے نا کسی کو، اس کو قدر نہیں آتی ہے۔ ہاں یہ دیکھیں، اب یہ کولر خراب ہوا ہے نا، اس کی ٹینشن پڑی رہتی ہے کہ اس پہ اپنے پیسے اور اپنی محنت لگتی ہے تو پڑی رہتی ہے، ہائے نہ چلاؤ، ہائے ہائے خراب نہ ہو جائے، بار بار ٹھیک کرانا پڑتا ہے کھپ کے، اور پھر پیسے بھی اور جان بھی لگانی پڑتی ہے، اور میں کچھ کہوں نا یہ بند نہ کر دو، یہ نہ چلاؤ، تو باتیں کرتی۔ اور میں کیا کروں، میں کچھ چارج نہیں کر سکتی، کچھ یوز نہیں کر سکتی، پری میری چیزیں ساری خراب ہوتی ہیں، اور یوز کروں پھر بھی خراب ہوتی ہے، میرا اپنا حشر خراب ہو گیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کو کیا منہ دکھائیں گے ایسے، بتائیں نا۔ کسی کی بچی بھی فالتو نہیں نا ہوتی، جیسے لوگوں کو اپنے بچوں کا ہوتا ہے، تو کسی کی بچی بھی فالتو نہیں ہوتی ہے۔ ہاں آپ لوگ مجھے سپورٹ کریں۔ ہاں جی، اللہ حافظ۔